ابن ماجہ کے اندر حدیث مبارکہ موجود ہے اور سنان نسائی شریف کے اندر بھی یہ حدیث پاک موجود ہے اور امام حاکم رحمت اللہ تعالی نے اپنی مستدرک صحیح کے اندر یہی حدیث پاک روایت کی ہے وہاں حدیث پاک کا نمبر ہے تین ہزار سات سو چھ اور یہ حدیث مبارکہ حضرت عزیفہ بن جامان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پروی ہے آپ فرماتے ہیں کہ میں اپنے گھر میں جب رہتا تھا اور گھر والوں سے محتاط گفتگو نہیں ہوتی تھی کبھی کبھار کوئی ایسے جملے زبان سے نکل جاتے تھے تو میرے دل میں ہمیشہ یہ خشیت ہوتی تھی کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہیں زبان کے الفاظ جو ہیں مجھے جہنم کی طرف نہ لے جائیں تو میں آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ میں میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں گھر میں ہوتا ہوں تو کبھی کبھار میری زبان سے کچھ جملے نکل جاتے ہیں تو مجھے ڈر یہ بھی لگا رہتا ہے کہ کہیں میری زبان کی وجہ سے میں جہنم میں نہ چلا جاؤں تو آقا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کے جواب میں فرمایا کہ تم اس تغفار کو لازمی پکو ہر وقت استغفار کرتے رہا کرو اور ساتھ پھر آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا عمل بھی بتایا کہ اے عزیفہ بن یمان میں دن میں سو مرتبہ سے بھی زیادہ رب کے حضور استغفار کرتے رہتا ہوں اور تمہیں بھی چاہیے کہ تم بھی ہر وقت رب کے حضور استغفار کرتے رہا کرو امام احمد بن حنبل رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنی کتاب زہد کے اندر یہ روایت فرمایا ہے حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ سے ان کا یہ مبارک قول ہے وہ فرماتے ہیں کہ وسلم آپ نے فرمایا کہ آج تک میں کسی شخص کے پاس کسی ایسے شخص کے پاس نہیں بیٹھا جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر استغفار کرنے والا ہو گویا کہ آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے زیادہ استغفار فرمایا کرتے تھے اور یہ استغفار فرمانا تعلیم امت کے لیے تھا تاکہ میری امت والوں کو بھی چاہیے کہ وہ بھی رب کے حضور استغفار کرتے رہے امام شرانی رحمت اللہ تعالی نے اپنی طبقات قبرہ کے اندر یہ قول ذکر کیا ہے قال الامام الصادق رضی اللہ تعالیٰ امام جافر صادق رضی اللہ تعالیٰ کا یہ مبارک قول ہے آپ فرماتے ہیں من استبتع کا فرمایا کہ اگر کسی شخص کا رزق کے حوالے سے کوئی مسئلہ ہو رزق کی تنگی ہو تو آپ نے فرمایا فل یوگ سر منل استغفار. وہ کثرت کے ساتھ استغفار کرتا رہے اللہ تبارک و تعالی کرم فرمائے گا اور اس کے رزق میں مزید برکتوں سے مالا مال فرما امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالی نے اپنی مسند کے اندر یہ حدیث مبارکہ روایت کی ہے حدیث پاک کا نمبر ہے دو ہزار دو سو چونتیس حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے یہ حدیث پاک روایت ہے فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم کا مبارک فرمان ہے من لازم الاستغفار فرمایا جو شخص استغفار کو لازم کر لیتا ہے ہر وقت استغفار کرتا رہتا ہے تو اس کے لیے پھر کیا فضیلت ہے تو آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث مبارکہ میں روایت ہے فرمائی مفر مخرجا فرمایا کہ اللہ تبارہ کا وطالہ اسے ہر غم سے نجات عطا فرما پھر آگے فرمایا وَمِن كُلِّ هم من فراجا فرمایا کہ اللہ تبارہ کا تعالی اسے ہر مشکل سے نکال کر آسانی عطا فرما دے گا اور پھر آگے فرمایا رض کو فرمائے کہ اللہ تبارہ کا وطالعہ اس کو وہاں سے رزق عطا فرمائے گا جہاں سے اس کا وہم اور گمان بھی نہ ہوگا بات ایک ہے لیکن اس کے تین فضیلتیں ہیں اس حدیث مبارکہ میں بیان کی کہ جو شخص استغفار کو لازم پکڑ لیتا ہے ہر وقت استغفار کرتا رہتا ہے تو اللہ تبارہ کا وطالہ اس کے تمام مشکلیں آسان فرما دے اسے غموں سے نجات عطا فرما دے اور اسے وہاں سے رزق عطا فرمائے گا جہاں سے اس کا وہم اور گمان بھی نہیں اور یہ حدیث مبارکہ آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک فرمان ہے قیامت تو آ سکتی ہے لیکن آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مبارک فرمان جھوٹا نہیں ہو سکتا جو بھی استغفار کرے گا وہ ان تمام پیدوں سے مالا مال